मैं आप सबको दावत देना चाहूँगी कि अपनी भरपूर तालियों में यहाँ पे इस्तकबाल कीजिए द ग्रुप चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर फॉर द फ्यूचर प्लान्स ब्रीफिंग. पता चले हमें कि आने वाले दिनों में व्हाट इज एक्सपेक्टेड. प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर मिस्टर असलम मलिक, द ग्रुप चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, अबाउट टू शेयर विद यू द फ्यूचर प्लान्स और किस तरह आने वाले दिनों में एक नई तारीख रकम करेगा, नए माइलस्टोन्स को लेके आ रहा है कैपिटल स्मार्ट सिटी. लेडीज एंड जेंटलमैन, अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज. असलम मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. مستر جهانزيب زاهد, Deputy Chairman and Managing Director, Capital and Hot Smart City, my dearest colleagues, resident of Capital Smart City, my esteemed sale partners, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaj is program mein पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से आए हुए सारे हमारे जो एस्टीम्ड गेस्ट हैं, मैं उन सब का मशकूर हूँ कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए और हमारे आज के बहुत ही मेगा इवेंट की रौनक को दुबला किया. और मैं खसूसी तौर पे मशकूर हूँ जनाब जहांजेब जाहिद, डिप्टी चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर, वो खसूसी तौर पर लाहौर से तशरीफ़ लाए. और खसूसन मैं मशकूर हूँ लाहौर रियल इस्टेट के जनाब चौधरी मुजाहिद यासीन साहब, वो शिकागो से स्पेशली इस फंक्शन को अटेंड करने के लिए पाकिस्तान तशरीफ़ लाए. आपके बहुत सी तालियों में मैं उनका मशहूर हूँ कि वो यहाँ पे आए और हमारे साथ शिरकत कर रहे हैं. थैंक यू वेरी मच मुजाहिद यासीन साहब. आज का इवेंट जो है वो मेरे लिए बहुत अहम इसलिए नहीं है कि आज हमने इंटरचेंज का जो सेलिब्रेट किया है या आज हम कोई नया सेक्टर लॉन्च करने का ऐलान करने वाले हैं. मेरे लिए ये अहम इसलिए है, ज़्यादा ज़रूरी है कि जो आगे माने 25 साल हैं, कम से कम 25 साल में जो हमने डेवलपमेंट करनी है, नए सेक्टर्स को हमने अनाउंस करना है और नए सेक्टर्स लेके आनी है, ऑफ कोर्स वो मेरे और आपके लिए इंतहाई अहम है क्योंकि उसमें हमारा ब्रेड एंड बटर शामिल है. तो आप लोगों के लिए भी और हमारे लिए भी जो बड़े अहम ऐलानात हैं हम आज करने जा रहे हैं. और मैं इंशाल्लाह ताला आपको कैपिटल स्मार्ट सिटी और लाहौर स्मार्ट सिटी के जो मेगा मास्टर प्लान है जो अगले 25 साल में एग्जीक्यूट हैं उसके बारे में कुछ बताऊँगा. और इसके अलावा जो बहुत से अहम ऐलानात जो हम चंद महीनों से करना चाह रहे थे मगर बिकॉज ऑफ रियल स्टेट कंस्ट्रेंट्स, रियल स्टेट में जो मसाइल थे पिछले चंद महीनों से, तो हमारे जो फाइनेंस बिल 24 की अप्रूवल के बाद कुछ हालात बेहतर हुए हैं और कुछ रियल स्टेट में मैं ये फोर्सी कर रहा हूँ कि बेहतरी आने वाली है. तो उस को मद्देनज़र रखते हुए हमारी मैनेजमेंट ने यह मुनासम समझा कि हम वो चीज़ें जो हमने कुछ ऐलानात रोके हुए थे वो आप तक पहुँचाए जाएँ और आपसे वो शेयर किए जाएँ और आपके मशवरे के साथ उसको आगे इम्प्लीमेंट किया जाए. आज जो मैं आपको चंद एक बातें मुख्तसरन बताऊँगा जो हम ऐलानात करने वाले हैं उनकी तफसील जनाब मजीद अहमद साहब, मजीब अहमद साहब आपको बताएंगे, उनकी डेट्स के बारे में आपसे बात करेंगे, मशवरा करेंगे. उनमें जो ज़्यादा जो बड़े अहम ऐलानात हैं उनमें सबसे पहले लाहौर स्मार्ट सिटी का जो बैलेट नंबर 2 है उसके बारे में मजीब साहब आपको बताएंगे.
اس کے بعد 3.5 مرلہ پلاٹ کے سلیکشن ہے وہ پینڈنگ ہے، وہ انشاءاللہ اس کی ڈیٹ کی اناؤنس کی جائے گی، اور تیسرا بیلٹ جس کی بیلٹ سلپ ایشو ہو چکی ہیں اس کی بھی اناؤنسمنٹ کی جائے گی۔ کیپٹل اسمارٹ سٹی میں ہم دو نئے سیکٹر آج ان کا آغاز کر رہے ہیں، ایک ہم ایگزیکٹو ویسٹ کے نام سے ایک ہمارا سیکٹر ہے وہ ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں، ہمارا اوورسیز پرائم ٹو جو آلریڈی ہم سولڈ سیل کر چکے ہیں اس کے بارے میں ہم کچھ تفصیل آپ کو بتائیں گے، اور اوورسیز ویسٹ جو آج اسپیشلی ہم لانچ کر رہے ہیں اس کے بارے میں تھوڑی تفصیل ہم آپ سے شیئر کریں گے۔ مگر اس تفصیل میں جانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ ان سارے سیکٹرز کے بارے میں جو ہمارا میگا ماسٹر پلان ہے وہ میں آپ سے شیئر کروں اور آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں کہ ہمارا فیوچر میں جو ہماری چیزیں آ رہی ہیں وہ کس طرف کو ہیں اور ہماری ایکسپینشنز جو ہیں وہ کس طرف جا رہی ہیں۔ جی آپ ذرا کائنڈلی لگائیے گا، جی آپ مجھے سن سکتے ہیں سب لوگ، پیچھے آواز آ رہی ہے سب کو؟ میں ابھی پہلے سب سے پہلے کیپٹل اسمارٹ سٹی سے اس کا آغاز کروں گا، آگے کریں نیکسٹ۔ یہ آپ کے سامنے اس وقت ہمارا جو کیپٹل اسمارٹ سٹی کا فیز ون ہے اس کا میپ ہے جو کہ آلموسٹ 1,00,000 کنال پہ ہے اور آلموسٹ 12,500 ایکڑ پہ یہ محیط ہے۔ اس کی جو کنیکٹیویٹی ہے، آج میرا آپ کو جو بات کرنے کا مقصد ہے وہ مینلی ایک تو ہماری جو ایکسپینشن کے پلانز ہیں اور اس کی گریٹ کنیکٹیویٹی، میں نے اس پہ آج فوکس رکھا ہوا ہے تاکہ آپ سب لوگوں کو یہ آئیڈیا رہے کہ ہم اگلے 25 سال میں کہاں تھے، کس جگہ سے اپنے اسمارٹ سٹی کو کنیکٹ کر رہے ہیں۔ تو اس میں جو کنیکٹیویٹی ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ سب سے پہلے ہمارا، چلو نا آگے، یہ کام نہیں کر رہا آپ کا، یہ والا یہ موٹر وے ہے جو پشاور اور لاہور کو جا رہی ہے۔ نیکسٹ، ہمارا انٹرچینج الحمدللہ جس کا افتتاح ہو چکا ہے وہ یہاں پہ موجود ہے اس وقت، چلتے جائیں۔ یہ ہماری 400 فٹ جو روڈ ہے جو اس کا آلموسٹ 60% ایریا بن چکا ہے، اور آپ جب سے گزر کے آتے ہیں الحمدللہ 18 لین 400 فٹ وائڈ 60% بن چکا ہے، باقی ان پروگرس ہے، بہت جلد ہم انشاءاللہ موٹر وے کو دوبارہ ٹچ کرنے والے ہیں۔ جو بلو کنڈکٹڈ کنیکشن ہے یہ 180 فٹ اور 220 فٹ کی رنگ روڈ ہے جو الحمدللہ 72% بن چکی ہے، باقی جو ہے اس پہ ابھی کام ان پروگرس ہے، اسی سال میں انشاءاللہ ہم نے اس کو مکمل کرنا ہے۔ جی نیکسٹ، آگے چلیں بھائی، یہ آپ کو ہمارا فیز ٹو نظر آ رہا ہے۔ آپ سب لوگ یہ ڈی ایچ اے کا نام پڑھ کے تھوڑا سے حیران ہو رہے ہوں گے، مگر میں اس کی افادیت بھی آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا۔ یہ ہمارا ڈی ایچ اے فیز ٹو، یہ ہمارا ہمارا جو کیپٹل اسمارٹ سٹی کا فیز ٹو تھا 17,500 ایکڑ، ہم نے لاسٹ ٹائم جو مختلف ایونٹس میں ہم نے اناؤنس کیا تھا کہ ہمارا ٹوٹل ایریا جو ہے وہ 27,500 ایکڑ ہوگا، مگر مختلف وجوہات کی وجہ سے ہم نے 26,000 کنال جو ہے وہ ڈی ایچ اے کو ہم نے دیا، جو ہم نے پہلا جو پورشن تھا 26,000 کنال وہ یہ پورشن تھا۔ ڈی ایچ اے گندھارا بہت جلد یہاں پہ اپنی اناؤنس کرنے والا ہے اور اس کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ انشاءاللہ سٹارٹ کرنے والے ہیں۔ جب یہاں پہ چیف آف آرمی اسٹاف تشریف لائے سائٹ پہ تو انہوں نے زاہد صاحب سے ریکویسٹ کی کہ یہ جو ڈی ایچ اے کا ایریا ہے بہت تھوڑا ہے، ہمیں آپ اس کو ایکسپینڈ کر دیں۔ تو زاہد صاحب نے ویری کائنڈلی
इस सारे एरिए को जो हमारा डीएचए जो हमारा फ्यूचर एक्सटेंशन था उसको डीएचए में शामिल किया। अब डीएचए जो है वो ये सारा हिस्सा ऑलमोस्ट 12,700 एकड़ ये डीएचए के पास है, जो डीएचए का नारा होगा। और फेज़ टू जो है हमारा वो ये ऑलमोस्ट जो है वो 5 से 5,500 एकड़ पे ये मोहित होगा। अब टोटल जो है हमारा ऑलमोस्ट 17,500 एकड़ हमारा कैपिटल स्मार्ट सिटी है और 12,500 एकड़ जो है वो डीएचए के पास है। मगर इसकी जो कनेक्टिविटी है हमारे उसके साथ ये आप नोटिस कर रहे हैं कि हमारा इंटरचेंज जो है वो अगले 7.5 साल यूज़ होगा। जो हमने सेकंड इंटरचेंज आपसे प्रॉमिस किया हुआ था, हमने अप्लाई किया हुआ है। अब वो हमें डीएचए ने वो भी रिक्वेस्ट किया है चेयरमैन साहब से कि वो डीएचए अपने नाम से बनवाना चाह रहा है, तो हम भी कोशिश कर रहे हैं, डीएचए भी कोशिश करेगा। हमें उम्मीद है कि इस जगह पे एक सेकंड इंटरचेंज जो कि हमने अप्लाई किया हुआ था वो डीएचए के नाम से बनेगा। मगर उस वक्त तक जो हमारा इंटरचेंज है वो एक एज ए रिंग रोड 400 फुट रोड के तौर पर यूज़ होगा और ये 400 फुट की एक रिंग रोड होगी जो कि हमारे इंटरचेंज से और मेनली जो कनेक्शन है डीएचए को वो यहाँ से जाते हुए वो यहाँ से डीएचए में दाखिल होगा। डीएचए अपना गेट यहाँ बनाएगा मगर ऑफ कोर्स जो एंट्री है वो 7 से 10 साल तक हमारे इंटरचेंज से इंशाल्लाह होगी। और मेरा ख्याल है कि ये आप सब के लिए जो मेंबरान हैं कैपिटल स्मार्ट सिटी के लिए और जो हमारे इन्वेस्टर हैं उनके लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है और बहुत बड़ा एक कॉम्प्लीमेंट है कि डीएचए का पूरा 17,500 एकड़ लैंड को जो रास्ता है वो हमारे इंटरचेंज से होगा और हमारी 400 फुट रोड वो लोग यूज़ करेंगे, तो इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट इंशाल्लाह होगा। वेदन डीएचए जो उनके अपने कनेक्शंस हैं, जो हमारी रिंग रोड बन रही हैं वो डीएचए के साथ कनेक्ट हो रही हैं दो जगहों से, और इसके अलावा एक और रिंग रोड है हमारी अपनी जो विदिन फेज़ टू होगी और उसके साथ फिर डीएचए की अपनी रिंग रोड जो अंदर बनाएंगे वो कनेक्ट होगी। तो ये कनेक्टिविटी जो है विद डीएचए एंड कैपिटल स्मार्ट सिटी वो बहुत स्ट्रांग है, जो कि अगले 10 साल तक अल्हम्दुलिल्लाह जब तक ये नया इंटरचेंज नहीं बनता इस जगह पर वो हमारा जो रास्ते हैं वो यूज़ करेंगे और वो काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट जो है हमारे कैपिटल स्मार्ट सिटी की मेन बुलेवार्ड से इंशाल्लाह होगी। मगर ये एंड नहीं है। आप सब सोच रहे होंगे कि मैंने डीएचए और ये कैपिटल स्मार्ट सिटी दिखा के मैंने एंड कर दिया है। ये कैपिटल स्मार्ट सिटी का एंड नहीं है, ये फ्यूचर नहीं है। ये फ्यूचर सिर्फ अगले 4 से 5 साल के लिए है। अगले 4 से 5 साल में इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि सारा एरिया ये डेवलप हो चुका होगा। क्योंकि मैंने आपसे 25 साल की बात की थी कि 25 साल के अंदर जो हमने प्लान चीज़ें लेके आनी है मैं उसके बारे में बताऊँगा। जो इसका फ्यूचर है हमारा कैपिटल स्मार्ट सिटी का हमारे डीएचए के और बाकी इदारों के साथ वो अगली स्लाइड पे है। ये टोटल एरिया जो है अब जो मैं यहाँ आपको दिखा रहा हूँ ये ऑलमोस्ट 1,70,000 एकड़ है। ये सिंगापुर से बड़ा है, सिंगापुर तो ऑलमोस्ट 1.5 लाख एकड़ में है, ये सिंगापुर से ये ज़्यादा बड़ा एरिया है। ये हम डीएचए के साथ मिलके इस सारे को डेवलप करने का प्लान है, क्योंकि यहाँ पे मिसाइल हैं एनओसी के मिसाइल हैं, गवर्नमेंट के दारों के साथ बड़े हमारे जो जो रिलेशन है वो हर एक प्राइवेट डेवलपर के उस तरह हो नहीं सक पा रहे। तो हमने डीएचए को भी ऑनबोर्ड किया है और हमें उम्मीद है कि उनकी हेल्प से उनके साथ मिल के हम इतना ही बड़ा सिटी जो कि 1,70,000 एकड़ पे मोहित होगा हम आपके लिए वो लेके आएंगे और उसको डेवलप करेंगे। और यह हमारा अगले 25 साल का प्रोग्राम है। हमारे जो टॉप सेल पार्टनर्स हैं कोई 20 के करीब, जायद रफीक साहब से मुलाकात करने लाहौर गए थे
وہاں پہ مجیب صاحب بھی تھے، جہاں زیب زاہد بھی موجود تھے، تو انہوں نے بڑی اسٹرانگلی آپ سب کے بحاف پہ یہ ریکمینڈ کیا تھا زاہد صاحب سے کہ بہت سے ایسے سیل پارٹنرز ہیں جو صرف اور صرف کیپٹل اسمارٹ سٹی اور لاہور اسمارٹ سٹی کے ساتھ منسلک ہیں، وہ کسی اور سوسائٹی کا کام نہیں کر رہے، مگر بیکاز آف کنسٹرینٹ ان ریئل اسٹیٹ ان دیز ڈیز ان کا یہ خیال تھا کہ ہم سیکٹرز کو زیادہ کریں اور جلدی جلدی لے کر آئیں، جس کی وجہ سے زاہد صاحب نے ہمیں اپروول دی تھی کہ ہم اوورسیز ویسٹ اور ایک اور سٹی میں گوجرانوالہ میں، جس کی بہت جلد خبر ہم آپ کو دیں گے، وہ ہم لانچ کرنے کا اناؤنس کرنے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں نے بڑی اچھی بات کی، جو 20 ممبر تھے آپ کے جو انچارجز تھے، جو آپ کی طرف سے ایک وقت وفد گیا تھا زاہد صاحب سے ملنے، انہوں نے کہا کہ ہمارے اس وقت 600 سے زیادہ سیل پارٹنرز ہیں جو منسلک ہیں ہمارے ساتھ، مگر ہر ایک سیل پارٹنر کے ساتھ 10 سے 20 جو ڈپٹی سیل پارٹنر جو ہوتے ہیں، جو جونیئر ہوتے ہیں، جو ان کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں وہ ہیں، ان کے آگے پہ تھرڈ لیول پہ بھی لوگ اٹیچ ہیں، تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ اٹیچ رہے ہیں جن کی بریڈ اینڈ بٹر کا انتظام آپ نے کرنا ہے۔ تو زاہد صاحب کے ذمہ شولڈر پہ انہوں نے وزن ڈال دیا، تو زاہد صاحب نے ہمیں پلان دیا کہ اگلے 10-12 سال 15 سال 20 سال تک کے لیے ایسے پروگرامز بنا لیے جائیں جو ہم اس کو آہستہ آہستہ لے کے آئیں میدان میں، اور آپ سب کے لیے بھی آف کورس ہمارے لیے بھی وہ روٹی روزی کا انتظام ہو اور ہم سب اس میں انجوائے کریں۔ تو آج کا جو میرا پروگرام ہے وہ جسے میں نے اناؤنس کیا ہے اگلے 25 سال کے لیے ہے، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم 25 سال میں جو چیزیں لے کے آئیں گے اس میں ہمارا انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، اس میں کیپٹل ایکسپو سٹی ہے، کیپٹل گلوبل سٹی ہے، فیسٹیول سٹی ہے، انڈسٹریل سٹی ہم لے کے آ رہے ہیں، یہاں پہ پورا انڈسٹریل سٹی ہے ایک، اور اس میں سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ہے، اور پلس جو ہے اس میں کیپٹل سپورٹ سٹی بھی ہے، ہمارا ڈسکوری فن سٹی ہے، اور بہت سے اور چیزیں ہیں جو اس سارے ایریے میں ہم لے کے آئیں گے۔ بٹ آف کورس یہ جو پورا سنگاپور سے بڑا یہ شہر بننے جا رہا ہے، یہ 100% مور دین اسمارٹ سٹی ہوگا، اور ڈیجیٹلی کنٹرولڈ آن یور ایپ یہ سارا ایکسیسیبل ہوگا آپ کو۔ اس میں جو کنیکٹیوٹی ہے، گریٹ کنیکٹیوٹی، اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اس میں آپ کو یہ موٹر وے M2 نظر آ رہی ہے، M2 پہ ہمارے 4 انٹرچینج ہیں، جو کہ ہمارا انٹرچینج ہے، جو ڈی ایچ اے کے نام سے ہمارا انٹرچینج آئے گا، ایک ٹھلی انٹرچینج ہے، سوری یہ چکری انٹرچینج ہے اور ٹھلی انٹرچینج ہے، یہ 4 انٹرچینج جو ہے وہ اس M2 پہ ہیں، اور اس طرح جو ہمارا M14 ہے، M14 جو سی پیک، یہ سی پیک کا ایسٹ روٹ ہے، یہ سی پیک کا ویسٹ روٹ ہے، اس پہ 2 انٹرچینج ہیں، جو ایک فتح جنگ انٹرچینج اور ایک نیا انٹرچینج ہم لے کے آئیں گے، وہ یہاں پہ ہم ڈیڈیکیٹڈ بنائیں گے، تو یہ انٹرچینج بھی اسی کو ہمیں کنیکٹ کرے گا۔ ذرا آپ مجھے دیکھیں نا، مجھے دیکھیں، میرے اشارے کو دیکھا کریں نا، آگے بڑھیں۔ اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہاں پہ ہمارا جو رنگ روڈ ہے، روات ٹھلی انٹرچینج تک جو آنے والا رنگ روڈ ہے، اس چکری روڈ یہ جا رہی ہے، اڈیالہ روڈ ہے، اور یہ چکویلی روات روڈ ہے، یہاں سے فتح جنگ روڈ ہے۔ آگے جو ہمارا مین کنسیپٹ ہے کنیکٹیویٹی کا، ہم نے اس رنگ روڈ کو ملانا ہے تھرو 1000 فٹ وائڈ روڈ ود M14، یہ تھرو آؤٹ 1000 فٹ چوڑی روڈ جو ہے رنگ روڈ کو کنیکٹ کرے گی ود M14، اور دوسری جو 1000 فٹ کی روڈ ہے وہ ہم لے کے آئیں گے M14 سے اپ ٹو چکری انٹرچینج، اور یہ جو کنیکشن ہے وہ تھرو دس روڈ وہ پھر ہمارے کیپٹل اسمارٹ سٹی ڈی ایچ ایس سے ہوتا ہوا، اور یہ ہمارا سارا جو نظام ہے یہ ساری 2 مین روڈ اس کے ساتھ بھی کنیکٹڈ ہوں گی۔ تو میرا خیال ہے کہ اتنی بڑی گریٹ کنیکٹیویٹی شاید ہی پاکستان میں کسی ہاؤسنگ سوسائٹی یا کسی سٹی میں ہوگی، اور میں یہ خیال کرتا ہوں کیونکہ یہ سارا جو ماسٹر پلان ہے وہ سربانہ نے ڈیزائن کیا ہے، سربانہ جورونگ سنگاپور سے ڈیزائن ہوا ہے، جو ہم فیسلٹی سنگاپور میں دیکھ رہے ہیں، یا ایون کچھ دوست میرے امریکہ گئے تھے اتحاد سے کوئی 20 سال پہلے، تو کہتے ہیں اتنی بڑی بڑی سڑکیں بنی ہوئی ہیں مگر ان کا یوز نہیں ہے، تو
मुझे ये पता चला कि उन्होंने अगले 100 साल के लिए प्लान किया है रोड्स का, जो उनकी बुलेवार्ड्स हैं या उनकी जो मेन रोड्स हैं, हाईवेज हैं, मोटरवेज हैं, वो 100 साल के लिए उन्होंने प्लान करके बनानी शुरू की थी। तो हमने ये भी जो प्रोग्राम है, ये सारी जो कनेक्टिविटी है वो अगले कई 100 साल तक बिल्कुल ये इंटैक्ट रहेगी, और इंशाल्लाह थ्रू दिस 1000 फीट वाइड रोड कनेक्टिंग मोटरवे 2 to M14 एंड रिंग रोड 2 M14 और कनेक्टिंग आवर सिटी, ये कभी भी चौक होने के चांसेस नहीं हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस सारा सिटी के बनने से ये बिल्कुल जो हमारा कैपिटल का नक्शा है, कैपिटल ऑफ पाकिस्तान का, वो चेंज हो जाएगा, और इंशाल्लाह जो विजन है हमारे चेयरमैन साहब का, उसको मुकम्मल करने के लिए, उसको आगे लेके चलने के लिए, जो हमने शेक हैंड किया है विद आवर डिफरेंट अदारे जो सब DHA भी शामिल हैं, तो इंशाल्लाह हम इस सारे को अचीव करने में कामयाब हो जाएंगे। मैं इतना कॉन्फिडेंस क्यों हूँ, आपको पता होगा जब हमने फर्स्ट टाइम लॉन्च किया था कैपिटल स्मार्ट सिटी, सिर्फ 24,000 कनाल से स्टार्ट किया था। उसके बाद जब हमने डिज़ाइन शुरू किया तो पता चला कि 24,000 कनाल में स्मार्ट सिटी नहीं बन पाता। हमने 50,000 कनाल पे उसको फिट किया, जो सारी रिक्वायरमेंट थी वो फिट हुई। उसकी इतनी डिमांड थी कि हमें विद इन 6 मंथ ऑफ स्टार्ट हमें लाख कनाल पे लेके जाना पड़ा, जो कि हमारा फेज़ 1 है। हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि 1 लाख कनाल पे जाएंगे, कोई बंदा मानने को तैयार नहीं था। फिर हमने अनाउंस किया कि हम 20,000 कनाल पे जाएंगे, 2 लाख कनाल पे जाएंगे, कोई बंदा मानने को तैयार नहीं था। आज मैं आपको आपके सामने प्रॉमिस कर रहा हूँ कि इंशाल्लाह हम 1,70,000 एकड़ पे जाएंगे, और अगले 20 से 25 साल के अंदर अंदर, मैं तो नहीं होगा, आप होंगे, यंग लोग सारे होंगे, मेरे पोते होंगे शायद, वो इसको इंशाल्लाह सिटी को मुकम्मल करेंगे और इसके जो स्वीट फ्रूट है इंशाल्लाह उसको एंजॉय करेंगे। अभी मैं वापस आऊँगा दोबारा हमारे जो कैपिटल स्मार्ट सिटी फेज़ 2 के अंदर, जो हम 3 सेक्टर अनाउंस करने वाले हैं उसके मतलब। ये हमारा टोटल मास्टर प्लान है, इसमें फेज़ 1 है और फेज़ 2 है हमारा, और ये हमारा DHA को चला गया, ये दिस इज़ आवर फेज़ 2 नाउ, जिसका नक्शा आपके सामने मौजूद है। इसके अंदर 3 बड़े सेक्टर हैं, जो कि नंबर 1 इसे हमारे हाई राइज हैं, ये सारा रोड के साथ साथ हाई राइज आएंगे। एग्जैक्टिव वेस्ट जो है वो बहुत बड़ा सेक्टर है, हम यहाँ लेके आ रहे हैं, जो बिल्कुल DHA के साथ अटैच है, यहाँ पे एग्जैक्टिव वेस्ट है। सेंटर में ओवरसीज Prime 2 है, और बिल्कुल अटैच विद आवर इंटरचेंज ओवरसीज वेस्ट आएगा। आज आप एक मुझे सवाल कर पूछ सकते होंगे, पूछेंगे कि हम आज सिर्फ ओवरसीज वेस्ट क्यों लॉन्च कर रहे हैं, एग्जैक्टिव वेस्ट तो उससे बड़ा है, ये क्यों लॉन्च नहीं कर रहे। मैं आपको एक और कॉन्फिडेंस देना चाह रहा हूँ कि जो हमारे बैलेटेड प्लॉट थे एग्जैक्टिव प्लॉट में, और उनको प्लॉट नहीं मिल रहा बिकॉज ऑफ सम रीज़न, कुछ लैंड इशू की वजह से, उन सारे प्लॉट्स को हम ऑप्शन देना चाह रहे हैं कि वो सिलेक्शन ऑप्शन के तहत अपने प्लॉट, वो जहाँ पे इस वक्त लैंड मौजूद है हमारे पास, वो यहाँ प्लॉट अपने सेलेक्ट कर सकते हैं। इनकी डेट ये कब सिलेक्शन होगी वो मुजीब साहब आपसे शेयर करेंगे। उसके बाद जो नॉन बैलेटेड प्लॉट हैं, नॉन बैलेटेड प्लॉट और एग्जेक्टिव के, उन सब की सिलेक्शन का एक क्राइटेरिया होगा, और एक उसकी भी बैलेट होगी, उसकी अनाउंसमेंट मुजीब साहब करेंगे, वो भी हम इसके अंदर लेकर आएंगे। Only after adjustment of all 100% plots of executive block, हम जो बाकी प्लाट बचेंगे वो हम फिर सेल पे लेके आएंगे। हम एक भी प्लाट सेल नहीं करेंगे जब तक 100% प्लाट एडजस्ट नहीं हो जाएंगे हमारे पिछले एग्जेक्टिव ब्लॉक 1 और 2 के। इसके अलावा ओवरसीज Prime 2 है, उसकी बैलेट का भी अनाउंस किया जाएगा, और ओवरसीज वेस्ट में जो हमारे ओवरसीज के ओवरसी टैग प्लॉट अनबैलेटेड, बिकॉज वो बैलेट इसलिए नहीं हो सके थे कि उनकी पेमेंट लेट थी, और वो पेमेंट लेट होने की वजह से उनके प्लॉट बैलेट में शामिल नहीं हो सके थे। तो वो अब चूँकि पैसे दे चुके हैं लोग, अगर अब नया क्राइटेरिया वो फुलफिल कर लेंगे तो हम उनके प्लॉट उसको सिलेक्शन या बैलेट के थ्रू यहाँ एडजस्ट करेंगे, जो कि बहुत थोड़े प्लॉट हैं, और जो बाकी प्लॉट अवेलेबल हैं हमारे पास सिर्फ उतने ही प्लॉट जितने खाली अवेलेबल हैं वो हम आज आपको सेल के लिए पेश करेंगे। उसका आज लॉन्च है और इंशाल्लाह कल से उसकी बुकिंग हम स्टार्ट कर रहे हैं। उसकी डिटेल और बुकिंग प्लान जो है वो मुजीब साहब अनाउंस करेंगे।
یہ اوورسیز ویسٹ جو ہے بالکل اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ جو ہمارا سیکٹر ہے اوورسیز جو کیپٹل اسمارٹ سٹی فیز ٹو وہ ون سے بہتر ہے. میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ ایگزیکٹو ویسٹ جو ایسٹ ویسٹ جو ہے وہ اوورسی ویسٹ سے بہتر ہے. حالانکہ یہ بہتر تو ہے کیونکہ یہ بالکل ڈی ایچ اے کے ساتھ لگ رہا ہے, مگر یہ انٹرچینج کے ساتھ لگ رہا ہے. ہر کی اپنی اپنی افادیت ہے, ہر ایک نیگیٹو پوائنٹ ہیں پازیٹیو پوائنٹ ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جو ہمارا جو ماسٹر پلانر ہیں سربانہ جورانگ اور ہماری اپنی ٹیم نے بڑا انٹیلیجنٹلی چیزوں کو ڈیوائڈ کیا ہے تاکہ ہر ایک کو کوئی نہ کوئی اچھا بینیفٹ ساتھ اٹیچ ہو. میرا خیال ہے کہ آپ نے کیپٹل اسمارٹ سٹی فیز ون اور ٹو کے بارے میں انجوائے کیا ہوگا. چلیں یہ ابھی میں تھوڑا ایگزیکٹو ویسٹ کا ایک پلان ہے آپ کو سامنے شیئر کر رہا ہوں, اوورسیز پرائم ٹو اور اوورسیز ویسٹ جو ہم آج لانچ کر رہے ہیں, اور اس کی تفصیلات ان شاء اللہ تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے آ جائیں گی. تو اس میں جو سب سے اہم بات میں نے آپ سے شیئر کی ہے, میرا خیال ہے کہ میں ٹائم کافی لے رہا ہوں, آپ مجیب صاحب کا انتظار کر رہے ہیں سب لوگ مجھے پتہ ہے, مگر میں مجھے بڑا شوق ہے بتانے کا چیزیں, چونکہ میں ٹیکنیکل آدمی ہوں مجھے اس طرح کی چیزیں بتانے کا بڑا شوق ہے. تو میں صرف آپ کو نا دوبارہ سے ایمفسائز کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو ہمارا فیز ٹو ہے وہ ویل کنیکٹڈ ہے ود آل دیس انفراسٹرکچر وچ از گوئنگ ٹو کم ود ان نیکسٹ 20-25 ایئر ان شاء اللہ. تو آپ سب لوگ جن کی پراپرٹی ہے وہ بھی اور جو ہمارے سیل پارٹنر ہیں اس سارے فروٹ کو ان شاء اللہ آپ سب لوگ انجوائے کریں گے اور ہم اس کو مل کے ان شاء اللہ ڈیولپ کریں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا. ابھی میں لاہور جاؤں گا, آپ کے تالیاں صرف کیپٹل اسمارٹ سٹی کے لیے ہیں. اسی طرح کے ایک ماسٹر پلان جو لاہور میں ہم کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ بہت سے ہمارے سیل پارٹنر آج آئے ہوئے ہیں, خصوصی طور پہ چودھری مجاہد یاسین صاحب وہ لاہور کا کام زیادہ کرتے ہیں, اور باقی بھی بہت سے ہمارے سیل پارٹنرز ہیں وہ صرف لاہور کا کام کر رہے ہیں, وہ کیپٹل اسمارٹ سٹی میں انوالو نہیں ہیں. تو ان کے لیے بھی بہت سی خوشخبریاں ہیں ہمارے پاس اور بہت سی اناؤنسمنٹس ہیں, تو تھوڑی میں کروں گا اور باقی انشاءاللہ میں مجیب صاحب کو موقع دوں گا. یہ ہمارا فیز ون ہے, سب کو پتہ ہے اس میں ہمارا پہلے اوورسیز ون اور ٹو تھا, ابھی اوورسیز سینٹرل اور اوورسیز ویسٹ ہم آپ کو میپ آلریڈی دے چکے ہیں. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اوورسیز ایسٹ کہاں گیا, ویسٹ تو آ گیا, یہاں پہ سینٹرل بھی آ گیا, تو ایسٹ تو یہاں آنا چاہیے, وہ کدھر ہے, وہ تو ہے نہیں یہاں. تو میں آج آپ کو جو ہمارا فیز ٹو ہے لاہور اسمارٹ سٹی کا اس کے میں پورا ریویل کروں گا, اور میں کوشش کروں گا کہ اس کی افادیت بھی آپ کو میں بتاؤں. جی چلتے جائیں. یہ جی ٹی روڈ ہے ہمارے, یہ سیالکوٹ موٹر وے جا رہی ہے ساتھ سے لاہور رنگ روڈ, یہ ریلوے لائن ہے جو پنڈی اور لاہور کو ملا رہی ہے, اور یہ چک 44 روڈ ہے, اور ود ان اسمارٹ سٹی ہمارا جو 400 فٹ یا 380 فٹ کی روڈز ہیں وہ دو ہیں, آگے چلیں, اور جو 180 فٹ کی اور 200 فٹ کی روڈ ہیں ایک رنگ روڈ وہ ود ان وہ آلریڈی ہمارے نقشے میں موجود ہے. یہ پورا نقشہ آپ سب کو زبانی یاد ہے, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سارا جو ہمارا فیز ون ہے یہ بھی ویل کنیکٹڈ ہے ود موٹر وے, ود جی ٹی روڈ, ود رنگ روڈ. انشاءاللہ جس طرح آج آپ نے بگیڑی شامل سے, آئی ایم ریئلی تھینک فل اینڈ گریٹ فل ٹو بگیڑی شامل, انہوں نے یہ خود بھی ایف ڈبلیو میں رہے ہیں بگیڑی شامل, اور ان کی آنے سے یہ کام کافی اسپیڈ اپ ہوا, اور ٹھلیا انٹرچینج جو بنا ہوا ہے ہمارے موٹر وے پہ وہ بگیڑی شامل ہی بنا کے آئے تھے. تو ان کی ان پٹ سے ماشاء اللہ کافی اسپیڈ اپ ہو کے جو آج انہوں نے آپ کو پیش کیا ہے انٹرچینج کا اوپننگ, وہ ان کی بھی اس میں بڑی ماشاء اللہ ان پٹ ہے. تھینک یو ویری مچ بگیڑی شامل, بگ کلیپس فار بگیڑی شامل. انشاءاللہ بہت جلد بگیڈیئر ندیم اسلم میرے ساتھ میں موجود ہیں, وہ ہنس رہے ہیں کہ میری بات نہیں کر رہے. تو انشاءاللہ بہت جلد ہم اس انٹرچینج کا بھی افتتاح کرنے والے ہیں. بگیڑ ندیم اسلم پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں, اب الحمدللہ چیئرمین صاحب نے ان کی پروموشن کی تھی, ناؤ ہی از بورڈ ممبر اینڈ ایگزیکٹو ڈائریکٹر. تو بہت جلد انشاءاللہ لاہور میں ہم تقریب کریں گے اور اس انٹرچینج کا افتتاح ہم بگیڑ ندیم صاحب کے اس سے کروائیں گے. یہ آپ کے سامنے
ہمارا فیز ٹو ہے، جس کا پہلا حصہ ہم یہاں پہ جو ہمارا ایریا ہے یہ اوور سی ایسٹ کے نام سے ہے، یہ ہم پورا نقشہ ہم نے پلان کر لیا ہے، سنگاپور سے کروا لیا ہے، اس کی کنیکٹیوٹی ود آور 400 فٹ روڈ یہ ہماری یہاں پہ ہے، ایک رنگ روڈ ہے 400 فٹ کی بہت بڑی اس کے اندر، اور پلس جو اس کے اندر ہماری 200 فٹ کی رنگ روڈ ہے وہ اس کے درمیان میں ہمارا ایک بہت امپورٹنٹ سیکٹر آ رہا ہے جس کے اندر یہ 365 ایکڑ میں لیک ہے، اس کے ارد گرد 8 کنال 4 کنال کے ولاز ہیں اور ہائی رائز اپارٹمنٹ ہے، بڑا ہائی اینڈ ایریا ہوگا یہ، یہ اسی رنگ روڈ کے اندر ہے اور 18 ہول گاف کورس ان شاء اللہ ہم جمبے لے کے آ رہے ہیں، اور یہ میرا آج کا ٹاپک نہیں ہے، میرا آج کا ٹاپک صرف کنیکٹیوٹی ہے، آگے چلیں جی. اور مجھے آپ کو بتاتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے روڈا کے ساتھ 12,500 ایکڑ کا ایگریمنٹ ہمارا سائن ہو چکا ہے، میرے بریفنگ کے آخر میں میں پکچر شیئر کروں گا، یہ جو کے ساتھ ہمارا الحمدللہ 12,500 ایکڑ پہ ایگریمنٹ ہو چکا ہے، یہ بہت ہی ہمارے لیے ایزی پروجیکٹ ہے، اور جو سی او ہیں عمران چودھری، عمران امین غالباً، یہ جب ہمارا ایگریمنٹ سائن ہو رہا تھا تو انہوں نے نوازشریف صاحب کو اور باقی جو ادارے تھے ان کو پیش کیا، تو انہوں نے وہاں پہ اناؤنس کیا کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا ریئل اسٹیٹ میں پرائیویٹ پبلک پرائیویٹ سیکٹر میں یہ پروجیکٹ سائن ہوا ہے، اس سے بڑا نہ تو سائن ہوا ہے پہلے نہ ہی سائن ہوگا انشاءاللہ اگلے 50 سال، تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب بریگیڈیئر ندیم اسلم صاحب یہاں موجود ہیں، جہاں زیب زاہد ان کی بڑی ایفرٹ تھی، یہ جہاں زیب صاحب کا بڑا پسندیدہ پروجیکٹ ہے، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بہت کامیاب کرے اور بہت آگے لے کے جائے، مگر اس کے آنے سے روڈا کو لانے میں نا ہمارے 2-3 مقاصد تھے، نمبر 1 تو جو ہماری سیل ہے وہ آلموسٹ کلوز ہو چکی ہے لاہور میں، آپ لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ نیا سیکٹر آئیں ہم اس کی سیل شروع کریں، آپ کو بھی ظاہر ہے بٹر اینڈ بریڈ کی ضرورت ہے، ہمیں بھی ضرورت ہے، تو اس میں اچھی خاصی سیل ہماری شروع ہونے والی ہے بہت جلد، میرا خیال ہے کہ 6 سے 8 مہینے میں اس کی سیل سٹارٹ ہو جائے گی، مگر مین مقصد آپ کے جو آپ کے لیے جو سوچا ہے ہم نے وہ سیل ہے، مگر میرے لیے میں ٹیکنیکل آدمی ہوں، کنیکٹیوٹی میرے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے، تو اس کے آنے سے جو کنیکشنز ہیں ہمارے فیز ٹو کے خاص کر وہ اتنے زیادہ امپروو کر گئے ہیں کہ مجھے یہ کہتے ہوئے یہ بالکل یہ میں ہچکچا نہیں رہا کہ ہمارا جو فیز ٹو ہے لاہور کا وہ فیز ون سے بہت بہتر ہوگا اور بہت جلد ڈیولپ ہوگا اور بہت زیادہ اچھی جگہیں وہاں پہ ہوں گی، جو ممبرز ہوں گے جو اونر ہوں گے وہ اس کو انشاءاللہ انجوائے کریں گے، اس میں جو کنیکشنز ہیں ریلوے لائن جا رہی ہے یہاں پہ، بی کوئک جلدی کریں بھائی اور جلدی کریں، آگے چلیں آگے چلیں اور آگے آگے، یہ ایک مین جو ہے نا ہمارا جو رنگ روڈ آ رہی ہے ہماری ایم ٹو سے، اصل میں یہ اس کو کنیکٹ کرنا ہے انہوں نے بٹوین آن دا باؤنڈری آف روڈا جو ہمارا 12,000 ایکڑ پہ ہے، یہ پورا 400 فٹ روڈ ایک رن کر رہی ہے اور اس کے کنیکشنز ہیں، یہ پورے کنیکشنز ہیں، یہ 200 فٹ روڈ کے کنیکشنز ہیں جو ود ان روڈا جو کہ روڈا کے ماسٹر پلان کے مطابق ہیں، اور اس کو پھر سروانہ نے اس کو ٹیک اوور کیا ہے اور ہمارے ڈیزائن کو اس کے مطابق کیا ہے، یہ ابھی آپ کے سامنے پورا لاہور میں نے ساتھ اٹیچ کر دیا ہے، اس میں یہ آپ کا ایئرپورٹ ہے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ، یہ آپ کی رنگ روڈ جا رہی ہے، یہاں سے یہ رنگ روڈ ہے جو سیالکوٹ موٹر وے چلی جاتی ہے اور یہ راوی کو کراس یہاں سے کرتی ہے، اس راوی کا صرف ایک کنیکشن تھا پہلے اس ایریا کے ساتھ، مگر روڈا کے آنے سے 4 اور نئے کنیکشن ہمیں مل رہے ہیں، 4 نیو کنیکشن فرام لاہور، یہ رنگ روڈ جو آ رہی ہے ایئرپورٹ سے بالکل ڈائریکٹ دریا کو کراس کرتے ہوئے روڈا کو کراس کرتے ہوئے ہمارے ڈی ایچ اے فیز ٹو میں جا رہی ہے، جو کہ ایک مین کنیکشن ہوگا، اور میں خیال کر رہا ہوں کہ ایئرپورٹ سے ہارڈلی 12 منٹ میں
اونلی 12 منٹ میں انشاءاللہ آپ ہمارے جو لاہور سمارٹ سٹی کے فیز 2 میں آپ پہنچ جائیں گے. اس کے علاوہ باقی بھی ان کے کنیکشنز ہیں جو کہ یہاں پہ کراس کر کے ودن روڈاس ہوتے ہوئے ہم آگے جا رہے ہیں. اور اس برج کے علاوہ جو ایک برج ہے آلریڈی 4 نئے برج بن رہے ہیں, 1 برج 2nd 3rd اینڈ 4th. یہ ایگزسٹنگ لاہور کے ساتھ جو کنیکشن ہے راوی کے اوپر سے وہ ہمارے روڈا اور ایل ایس سی فیز 1 کے ساتھ وہ 4 نئے برج بنیں گے. آف کورس ہمارا شیئر ہے اس میں, ہم اچھے خاصا پیسہ جو ہے وہ روڈا کو دے رہے ہیں, وہ ہمارے بہاف پہ یہ برج بھی بنا رہے ہیں, یہاں بن بنا رہے ہیں, اور یہ باقی ساری فیسلٹیز ہیں وہ ہمارے بہاف پہ, باقی سب لوگ بھی ظاہر بیئر کر رہے ہیں, مگر ہم نے ہمارا پورشن زیادہ بڑا ہے کیونکہ 4 برج جو ہے وہ کنیکشن ہمارے ایریا کو جا رہے ہیں. یہ میرا خیال ہے ہماری آخری سلائڈ ہے لاہور کی. میرا خیال ہے کہ آپ سب نے یہ کنیکٹیویٹی بھی انجوائے کی ہوگی, اور شاید بہت کم لوگوں کو یہ پتا ہوگا روڈا کے بارے میں اور جو کنیکشنز ہیں. میں امید کرتا ہوں اور دعا بھی کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ جو صرف لاہور کا ہی کام کر رہے ہیں اور وہ یہاں اسلام آباد میں سیل کا کام نہیں کر رہے, ان کے لیے بھی میں بہت دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی کامیاب کرے, اور ہم سب اس کو جو آنے والے 25 سال میں جو سارے کام ہونے والے ہیں اس کو ہم کریں بھی اور انجوائے بھی کریں. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہمارے جو انوویشن پارٹنرز ہیں, انویسٹر پارٹنر ہیں جو گلوبل سے ہیں ہمارے ساتھ, ابھی چند دن پہلے مسٹر بیٹر جی جو اونر ہیں 19 میڈیکل کمپلیکسز کے اونر ہیں ورلڈ وائڈ, جو دبئی میں, سعودی عرب میں, یمن میں, مراکو میں اور پرتگال میں, ان کے 19 میڈیکل کمپلیکسز ہیں, اور دنیا کے جو بہترین ہسپتال ہیں ان میں سے وہ ایک ہیں وہ جو بنا رہے ہیں ہسپتال. وہ 2 ہسپتال بنائیں گے ہمارے ساتھ سعودی جرمن ہاسپٹل کے نام سے, ایک لاہور میں اور ایک اسلام آباد میں. 200 کنال ایچ ہمارے چیئرمین صاحب نے فری آف کاسٹ کو لینڈ ڈونیٹ کی ہے, انشاءاللہ وہ اگلے سال میں وہ گراؤنڈ پہ آ رہے ہیں, اس کا ڈیزائن سٹارٹ کر رہے ہیں, وہ انشاءاللہ بہت جلد اس کا آغاز کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے قطریز فرینڈ ہیں جو زائد صاحب کے پرانے دوست ہیں, بہت پرانی دوستی ہے زائد صاحب کی رائل فیملی کے ساتھ, اور ایک ہمارے پاکستانی فرینڈ ہیں ادریس صاحب, وہ ہمارے قطریز گروپ کو لے کے آئے ہیں. ہمارے 250 ایکڑ پہ بہت ماڈرن ولاز لاہور میں, اور 250 ایکڑ میں بہت ماڈرن ولا لیک سائڈ فیسلٹی کے ساتھ وہ یہاں کیپٹن سائڈ بنائیں گے, وہ جگہ ہم ان کو دے رہے ہیں. پلس سارا ہمارا جو گیٹ پریسنٹ ہے, پورا گیٹ پریسنٹ کیپٹن اسمارٹ سٹی کا, وہ انہوں نے ہم سے لے لیا ہے, اور ہمارا سی بی ڈی جو لاہور اسمارٹ سٹی میں تھا, سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ اور فائنینشیل اسکوائر, انہوں نے لے لیا ہے. اس کا ڈیزائن ڈی پی اے نے کرنا ہے. کمنگ منڈے کو دے آر ان پاکستان اگین, ڈی پی اے بھی آ رہا ہے دوبارہ پاکستان, اس کے ڈیزائن کو آگے بڑھانے کے لیے دونوں کا ایگریمنٹ سائن ہوگا, ڈی پی اے سنگاپور کا اور قطریز کا. وہ انشاءاللہ ان چاروں پروجیکٹ کو آگے لے کے جائیں گے, اور 2024 میں ہی ہیوج انویسٹمنٹ انشاءاللہ پاکستان میں آئے گی, لاہور میں بھی اور کیپٹل اسمارٹ سٹی میں بھی. ہمارے کچھ شارجہ کے جو رولر ہیں ان کے جو نیفیو ہیں غالباً, وہ یہاں پاکستان آئے تھے, وہ سعودی عرب میں بہت بڑے ڈیولپر ہیں اور ہمیں بلا رہے ہیں سعودی عرب. وہ کہتے ہیں کہ اب ہم سے وہاں جگہ لے لیں 80,000 کنال ریاض میں, اور ہمیں ایک کیپٹل اسمارٹ سٹی کی کاپی بنا دیں. تو ہم نے کہا نہیں, پہلے آپ یہاں آئیں پھر ہم وہاں سعودی عرب آئیں گے. اور مدینہ شریف میں انہوں نے بنانے ہیں 50,000 میڈیم کاسٹ اپارٹمنٹ, تو وہاں بھی ہم ان کے ساتھ جا رہے ہیں انشاءاللہ, مگر انشاءاللہ وہ پاکستان آئیں گے, ان سے ہمارا ایم او یو سائن ہوا ہے. یہ روڈا کا ہے, روڈا کی جو ہمارا ایم او یو نہیں ہے وہ سائننگ سرمنی ہوئی ہے, کانٹریکٹ اگریمنٹ سائن ہوا ہے, جو کہ چائنیز کے ساتھ مل کے ہم نے کیا ہے اگریمنٹ سائن. یہ چائنیز ہمارے پارٹنر ہیں, اور چیئرمین صاحب اور یہ روڈا کے چیف ہیں جو عمران امین صاحب, ان کے ساتھ ہمارا سائن ہوا ہے. یہاں پہ جاپنیز جو ہیں وہ ایک سینٹر آف ایکسیلنسی بنانا چاہ رہے ہیں. وہ یہاں کیا کریں گے کہ یہاں لوگوں کو جاپنیز لینگویج سکھائیں گے, اور پلس ان کو سکلز سکھائیں گے. 3 مہینے کا کورس ہوتا ہے ان کا, اس میں الیکٹریشین, پلمبر, کارپینٹر, کوکس, کوک ہیلپر, نرسنگ اسٹاف, میل فیمیل, ان سب کو اسکل دے کے ود جاپنیز لینگویج کے ساتھ وہ ان لوگوں کو جاب دیں گے پھر جاپان میں, کیونکہ وہاں شارٹیج ہے, وہاں بوڑھے زیادہ ہیں, ینگ لوگ نہیں ہیں. تو ینگ لوگوں کو وہ پاکستان سے امپورٹ کریں گے, اور ان کی جو اسکل سینٹر ہے اس میں یہ لوگ بڑا رول ادا کریں گے,
اور انشاءاللہ یہ کیپٹل سمارٹ سٹی میں یہ ایکسیلنس سینٹر آف ایکسیلنس بنانے جا رہے ہیں. فی الحال ہمارا جو انکوبیشن سینٹر جو ہم نے بنایا ہوا ہے انکوبیشن وہاں سے اسٹارٹ کر رہے ہیں, اور ان کی جو کلاسز کا آغاز اسلام آباد میں ہو چکا ہے, بہت جلد انشاءاللہ وہ شفٹ کر رہے ہیں اپنے اس سینٹر کو یہاں ہمارے کیپٹل سمارٹ سٹی میں. تھینک یو ویری مچ. میں بڑا ٹائم لے لیا. میں نے ان دونوں شہروں کے جو اسمارٹ سٹی کی ممکنہ ایکسپینشنز, اس کی اسٹرانگ کنیکٹیویٹی, اور جو باقی معلومات ہیں دونوں سٹیز کے بارے میں جو اگلے 25 سال تک انشاءاللہ یہ ہوتا رہے گا, اس کی معلومات آپ کے سے شیئر کی ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب کے لیے یہ فائدہ مند ہوں گی. اگر کسی نے اس سلسلے میں ان سے بات کرنی ہو, کوئی کویشچن ہو, تو آج کھانے کے دوران یا کبھی بھی بعد میں میرے سے آپ بات کر سکتے ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ میں آپ کو مزید اس پہ انلائٹن کروں گا. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا, براہ کرم اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیں, اور ایسے ضرورت مند لوگ جو آپ کے ارد گرد ہیں ان کا بہت خیال رکھیں. کیپٹل اسمارٹ سٹی اور لاہور اسمارٹ سٹی, اور سب سے بڑھ کر پاکستان کا خیال رکھیں. کیپٹل اسمارٹ سٹی, لاہور اسمارٹ سٹی زندہ باد, پاکستان زندہ باد.